अस्सलाम वालेकुम। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग ISL 202 में टर्म प्रिपरेशन से रिलेटेड लेक्चर नंबर 3 को डिस्कस करेंगे और इसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपके साथ शेयर किए जाएंगे। तो सबसे पहले हमारे पास लेक्चर नंबर 3 ओबीडियंस से रिलेटेड है और ओबीडियंस में सबसे पहली जो चीज़ हमारे पास लेक्चर नंबर 3 के अंदर इंक्लूड है वो क्या हमारे पास ओबीडियंस ऑफ अल्लाह। नेक्स्ट हमारे पास लेक्चर नंबर 4 है जिसके अंदर हम रिमेनिंग पार्ट्स देखेंगे यानी ओबीडियंस ऑफ प्रॉफिट्स और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी। तो इस लेक्चर के अंदर सिर्फ और सिर्फ ओबीडियंस ऑफ अल्लाह के बारे में बात होगी। व्हाट इज ओबीडियंस यानी ओबीडियंस आखिर इसका मतलब क्या है। तो ओबीडियंस क्या हमारे पास ये एक वर्ब है और जिसका मतलब होता है रेंडर्ड, और रेंडर्ड हम किसको बोलते हैं यानी अपने आप को पेश करना। सही है, पेश किया या पेश करना। तो रेंडर्ड का मतलब होता है पेश करना, यानी ये एक वर्ब है। ओबीडियंस हमारे पास वर्ब है। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, इस्लामियात के अंदर भी इंग्लिश का सवाल पूछा जा सकता है कि भाई ओबीडियंस क्या है। तो आपने बोलना है कि ओबीडियंस है वर्ब, जिसका मतलब होता है कि भाई रेंडर्ड करना यानी अपने आप को पेश करना या फिर फर्माबरदार बन जाना या किसी की बातें मानना, यानी बिकेम ओबीडियंट और ओबेड यानी किसी की बात मान लेना या फिर उसका जो है वो फर्माबरदार बन जाना या फिर अपने आप को किसी को पेश करना यानी उसकी बातें मानना। तो ये ओबीडियंस की मिसालें हैं। ओबीडियंस का आपको मतलब पता है यानी फर्माबरदारी बोलते हैं जिसको हम बोलते हैं ये एक ओबीडियंट बच्चा है। इसी तरह हमारे पास क्या है यहाँ पर इसकी डेफिनेशन लिखी हुई यानी अपने आप को पेश करना या फिर ओबीडियंट बन जाना। नेक्स्ट इसकी डेफिनेशन ये भी है हमारे पास कि ओबीडियंस इज डन विद कॉन्टेंटमेंट, यानी कॉन्टेंटमेंट यहाँ पर जो लफ्ज़ यूज़ हुआ है इसका क्या मतलब है। यानी ओबीडियंस हमारे पास कुछ खास सूरतों के अंदर की जाती है। आप ज़बरदस्ती किसी से अपनी इज़्ज़त नहीं करवा सकते। ये हमारे पास क्या ओबीडियंस जो हमारे पास ये होती है तब कब होती है हमारे पास ओबीडियंस तब कौन करता है या किस वक्त करता है। तो ओबीडियंस तब की जाती है जब हमारे पास क्या हो कॉन्टेंटमेंट के साथ की जाती है। यानी कॉन्टेंटमेंट का मतलब क्या है कि भाई अ स्टेट ऑफ हैप्पीनेस एंड सेटिस्फेक्शन। तो आप बोल सकते हो जब बंदा खुश होगा या फिर सेटिस्फाइड होगा कम्प्लीटली किसी से तो तभी आप जो है वो ओबीडियंस करेगा यानी किसी की फर्माबरदारी करेगा। तो ये हमारे पास क्या है कॉन्टेंटमेंट का मतलब ही यही है कि यानी वो स्टेट जिसके अंदर बंदा हैप्पी हो या फिर किसी से मुकम्मल सेटिस्फाई हो, यानी उसको उससे कोई इशू ना हो, वो तमाम उस चीज़ों पर यकीन रखता हो या फिर उससे उसको कोई मतलब इख्तिलाफ वाली चीज़ कोई भी ना हो। तो तभी क्या होगा हमारे पास वो उसकी जो है वो ओबीडियंस करेगा। और ये तभी पॉसिबल है जब हैप्पीनेस वाली स्टेट हो या फिर कंप्लीट आप सेटिस्फाई हो। इसी तरह हैप्पीनेस और विलिंगनेस, ख्वाहिश भी हो, खुशी भी हो, उसके साथ जो है वो आप हैप्पी भी हो और कम्प्लीटली सेटिस्फाई हो, तभी ओबीडियंस की जा सकती है। ये ज़ोर ज़बरदस्ती वाला काम नहीं है। अब ओबीडियंस की डेफिनेशन हमने देख लिया, इसको ज़्यादा डिटेल के अंदर देख लिया कि इस्लामियात की हैंडआउट्स के अंदर क्या लिखा हुआ है। अब देखते हैं कि ओबीडियंस ऑफ अल्लाह क्या है, प्रॉफिट और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी। सबसे पहले हमने इन तीनों को डिस्कस करना है, उसके बाद हम जो है वो ओबीडियंस ऑफ अल्लाह को इन डिटेल डिस्कस करेंगे। अब ये कुरान की एक आयत लिखी हुई है कि भाई या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। तो अभी हमारे पास ये कुरानी आयत लिखी हुई है हमारे पास और इसका मतलब क्या है इंग्लिश के अंदर लिखा हुआ है कि भाई ओ बिलीवर्स, यानी इसका मतलब है कि भाई ओ बिलीवर्स यानी ए ईमान वालों या फिर आप बोल सकते हो ए मानने वालों। किससे मुराद मानने वालों यानी अल्लाह को मानने वालों। ओबे गॉड यानी अल्लाह की इताहत करो, एंड ओबे द मैसेंजर यानी उसकी तरफ से जितने भी प्रॉफिट भेजे गए हैं उनकी इताहत करो। एंड द रूलर्स वू आर फ्रॉम अमंगस्ट यू यानी वो लोग जो हुक्मरान हैं तुम्हारे अंदर तो उनकी भी इताहत करो, यानी वो जो बोल रहे हैं उसी तरह से जो है वो करो, उनकी बात मानो। सही है। तो ये हमारे पास क्या है कि भाई ये कुरान की आयत है जिसके अंदर हमें ये चीज़ पता चल रही है कि भाई ओबीडियंस ऑफ अल्लाह के बारे में बात हो रही है, प्रॉफिट और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी। एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी क्या मतलब है यानी आपके जो हुक्मरान हैं उनके बारे में बात हो रही है, तो इनकी भी आपने बात माननी है। इसी तरह जो प्रॉफिट्स हैं वो कौन होते हैं हमारे पास, वो अल्लाह का मैसेज हमारे तक पहुंचाते हैं। अभी हमने किसको फॉलो करना है, जो लास्ट प्रॉफिट है हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनकी तालीमात को हमने फॉलो करना है। इसी तरह अल्लाह की इताअत हमने करनी है, उसको मानना है, यानी वो अकेला है, इबादत के लायक है अकेले ही और उसका कोई शरीक नहीं। तो हमने अल्लाह की सिर्फ और सिर्फ इबादत करनी है और उसके मैसेंजर यानी प्रॉफिट्स जो हैं हमारे पास और उसके साथ साथ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी। अब ये जो प्रॉफिट थे हमारे पास जो मौजूद है हमारा उसके ऊपर यकीन होना ज़रूरी है। हमने प्रॉफिट के ऊपर यकीन रखना है। अब फॉलो किसको करना है, हमारे लिए कौन से प्रॉफिट है, लास्ट प्रॉफिट यानी हज़रत मोहम्मद। अब क़यामत तक हमने उनको फॉलो करना है। प्रॉफिट हर एक जो है कौम के ऊपर अलग अलग वक्त के अंदर आते थे और उनको उन्हीं को फॉलो करना था। अब हमारे लिए क्या है, हमने तमाम को मानना है कि भाई हाँ ऐसे ऐसे प्रॉफिट आए थे मुख्तलिफ कौमों के ऊपर और हमें जो फॉलो करना है वो कौन से प्रॉफिट है, लास्ट प्रॉफिट यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमने उनको अब फॉलो करना है क़यामत तक। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, यहाँ पर ये जो सेंटेंस लिखा हुआ यानी इसकी जो मीनिंग थी हमारे पास कुरानी आयत की मीनिंग जो थी यहाँ पर इसको मज़ीद ब्रीफली कर गया यानी सिंपल वर्ड्स के अंदर लिखा गया है कि भाई
یہاں پر اللہ کیا آرڈر کر رہے ہیں کہ بھائی مسلمانوں ٹو اوبے ہم، یعنی اللہ کی اطاعت کرو. مسلمانوں کو آرڈر کرنا ہے اللہ کی بھائی میری اطاعت کرو، اینڈ ٹو اوبے ہز پروفٹ، اور میرے جو رسول ہیں پیغمبر ہیں جو کہ میں بھیجتا ہوں تمہارے اندر، یعنی میسنجر جسے بولتے ہیں، ان کی اطاعت کرو. یعنی وہ جو چیزیں بول رہے ہیں وہ کس کی طرف سے ہے؟ وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے، وہ اللہ کا پیغام ہی تمہارے تک پہنچا رہے ہیں. تو ان کی جو ہے وہ اطاعت کرو، جو بول رہے ہیں وہ مانو، ویسے کرو، جس چیز سے روک رہے ہیں وہ نہیں کرو، جو کرنے کا بول رہے ہیں وہ کرو. اینڈ دوز ان پوزیشن آف لیڈرشپ، یعنی اور ان لوگوں کی بات مانو، یا پھر جو تمہارے اندر جو ہے وہ حکمران ہیں ان کی بات بھی مانو. یہاں پر جو حکمران جو بول رہے ہیں وہ کب ماننا ہے ان کو اور کب نہیں ماننا، وہ یہاں پر ڈیٹیل میں نہیں ہے، لیکن اس کو ہم بعد میں دیکھیں گے اسی لیکچر کے اندر کہ ان کو کب ماننا ہے اور کب نہیں ماننا. یہ نہیں جو بھی بولے غلط بولے صحیح بولے آپ نے ماننا شروع کر دینا. وہ حکمران ہے تو ان کو اپنی ہر ایک بات نہیں سننی، کون سی سننی ہے کون سی نہیں سننی اس کے بارے میں بعد میں ابھی اسی ویڈیو کے اندر ہی ڈسکس کریں گے. اب ہم بات دیکھتے ہیں کہ بھائی اللہ کو اوبے کرنا تو ہمارے پاس کیا ہے، تو اللہ کو کس طرح اوبے کیا جا سکتا ہے. تو اگر آپ نے اللہ کو اوبے کرنا ہے، اوبے کا مطلب ہم آلریڈی دیکھ چکے ہیں، یہاں پر اوبیڈنس سے ہی نکلا ہے یہ ورڈ. تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ اس کی قرآن یعنی اس کی کتاب قرآن کو فالو کرنا پڑے گا. تو یہ قرآن کیا ہے؟ اللہ کی کتاب ہے، ہمیں اس کو فالو کرنا ہے. اگر ہم جو ہے وہ اللہ کی اطاعت کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم نے قرآن کو فالو کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ اس کی کتاب ہے اور اس نے اس کے اندر تمام چیزیں لکھی گئی ہیں کہ کس طرح سے کیا چیز کرنی ہے. نیکسٹ جو چیز ہے ٹو اوبے دا پروفٹ از ٹو فالو دا سنہ. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ہم نے پروفٹس کو جو ہے وہ ہمارے پاس جو ہے وہ ان کی اطاعت کرنی ہے اور سنت کو فالو کرنا ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی انہوں نے جس طرح گزاری اور انہوں نے کس چیز سے روکا ہمیں اور کیا کرنے کا حکم دیا، تو اس طرح سے ہم نے اپنی زندگی گزارنی ہے. جس چیز سے انہوں نے منع کیا اس سے رک جانا. اور ان دونوں کا کمبینیشن اگر ہم بولیں کہ قرآن اور سنہ جب دونوں کمبائن ہوتے ہیں، یا پھر ہم بات کر رہے ہیں کہ دونوں کی بات کریں کہ قرآن اور سنہ کو فالو کرو، تو اسے بولتے ہیں شریعہ. تو انگلش کے اندر اسے شریعہ لکھتے ہیں اس طرح، اور اردو کے اندر کیا بولتے ہیں؟ شریعت کو فالو کرنا. تو قرآن اور سنہ جب دونوں کی بات ہو رہی ہو کہ یعنی شریعہ کو فالو کرنے کی بات ہو رہی ہو، تو اس کا مطلب ہے قرآن اور سنہ دونوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ان دونوں کو اگر ہم ایک ساتھ بولنا چاہیں تو ہم بولیں گے کہ شریعہ کو فالو کرنا، اردو میں شریعت بولتے ہیں. نیکسٹ جو تیسرا پوائنٹ ہے بھائی اوبے ایگزیکیوٹیو اتھارٹی، یعنی جو حکمران ہے ہمارے پاس ہمارے اندر، تو ان کو فالو کرنا. اف دیئر آرڈرز بینگ ان اکارڈنس ود دا شریعہ. تو کب فالو کرنا ہے؟ جب ان کے جو احکام ہے یا ان کے جو بھی آرڈرز ہیں وہ کس کے مطابق ہیں؟ اگر شریعہ کے مطابق، یعنی قرآن اور سنہ کے مطابق اگر ان کے آرڈرز ہیں تو تبھی ہم نے ان کو فالو کرنا ہے. اوبے ایگزیکیوٹیو اتھارٹی، یعنی ایگزیکیوٹیو اتھارٹی اپنے حکمرانوں کو ان کی باتیں مانو. صحیح ہے، ضروری ہے آپ کو جو ہے وہ اوبے کرنا ہے، ان کو ان کے فیصلوں کو ماننا ہے، جس طرح وہ بول رہے ہیں ویسے کرنا ہے. لیکن کب کرنا ہے؟ جب ان کے آرڈرز یعنی جب ان کے آرڈرز کس کے اکارڈنگ ہو؟ قرآن اور سنہ کے مطابق ہوں گے تو تبھی آپ نے ان کو بھی فالو کرنا ہے، ادروائز ضرورت نہیں ہے. نیکسٹ کیا ہمارے پاس شریعہ کا مطلب یہاں پر کیا ہے؟ قرآن اور سنت، وہی دونوں چیزوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے. یعنی قرآن اور سنت کے مطابق اگر کوئی آرڈر وہ دے رہے ہیں تو تبھی آپ نے ان کی اطاعت کرنی ہے، ادروائز ضرورت نہیں ہے. نیکسٹ کیا ہمارے پاس اوبیڈنس آف گاڈ. اب اوبیڈنس آف گاڈ سے ریلیٹڈ ہم نے تھوڑی سی چیزیں لکھ دینی ہے. یہاں تک تو تینوں چیزوں کے بارے میں بات ہو رہی تھی، اوبیڈنس آف اللہ، اس کے ساتھ پروفٹ اور ایگزیکیوٹیو اتھارٹی. لیکن اب کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے ڈیٹیل میں؟ اوبیڈنس آف گاڈ. تو اوبیڈنس آف گاڈ سے کیا مراد ہے؟ یعنی ون who affirms that Allah is the creator must logically affirms that a command is his alone because the one who created mankind is the one who knows mankind. تو ہمارے پاس یہاں پہ یہی بات ہو رہی ہے کہ بھائی جو اللہ کے اوپر یقین رکھنا چاہتا ہے، ون who affirms that Allah is the creator، یعنی وہ بندہ جو کہ جو یہ جو ہے وہ یقین رکھتا ہے کہ بھائی اللہ ایک ہے، تو اس کو جو ہے وہ اس بات کا بھی یقین ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس کیا ہے. سوری یہاں پر کیا بول رہے ہیں؟ ون who affirms that Allah is the creator. تو ہمارے پاس جو بندہ جو ہے وہ یقین رکھنا چاہتا ہے کہ بھائی اللہ جو ہے وہ خالق و مالک ہے، تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس بات کے اوپر یقین ہونا چاہیے کہ وہ کیا ہے؟ وہ اکیلا ہے اور اس نے ہی ساری جہاں کو جو ہے ہمارے پاس کریٹ کیا ہوا ہے، وہی مالک ہے اور سب چیز کو جو ہے وہ جانتا ہے. کیونکہ انسان کو اس نے بنایا ہے، دنیا کے اندر ہر جو چیز آپ دیکھ رہے ہو وہ تمام چیزیں اللہ نے بنائی ہے، تو وہ اس تمام چیزوں سے بہترین واقف ہے، ہر چیز کو وہ جانتا ہے اور دیکھ رہا ہے. ورلڈلی انٹرسٹ اینڈ وٹ میں گارنٹی سکسیس فار دیم ان دا نیکسٹ ورلڈ. ورلڈلی انٹرسٹ اینڈ وٹ میں گارنٹی سکسیس فار دیم ان دا نیکسٹ ورلڈ. تو اس کا مطلب یہ ہو ہمارے پاس کہ اگر ہم نے جو ہے وہ اللہ کے اوپر یقین رکھا ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ اسی کو ہی فالو کرنا ہے، اور اس نے جو چیزوں سے منع کیا ہے اس سے ہم نے روکنا ہے. اور کیا ہوگا؟ ہمارے پاس سکسیس بھی ہمیں ملے گی اسی وجہ سے اگلے ورلڈ کے اندر. تو ہمارے پاس کیا اللہ نے ہمیں پیدا کیا اور وہ بہتر جانتا ہے ہمیں تمام چیزوں کو. اگر ہم نے اللہ کے اوپر یقین رکھا ہے تو کیا ہوگا؟ ہمیں اس کو فالو کرنا ہوگا. ہم آٹومیٹکلی اس کی جو بھی چیزیں ان کو فالو کریں گے، یعنی اسی کی عبادت کریں گے اور اسی کو ہی مانیں گے، اور کیونکہ وہ کیا ہے؟ اکیلا ہے اور تمام چیزوں کا خالق اور مالک ہے. نیکسٹ کیا ہے بھائی؟ اللہ لنکڈ اوبیڈنس وتھ فیتھ. تو اللہ نے لنک کیا ہے اوبیڈنس کو یعنی اطاعت کو فیتھ کے ساتھ، یقین کے ساتھ. اگر یقین ہوگا تو آٹومیٹک کیا ہو جائے گا؟
اوبیڈینس ہوگا. تو اللہ نے لنک کیا ہے اوبیڈینس کو فیتھ کے ساتھ یعنی یقین کے ساتھ. اور فیتھ ہمارے پاس کمپلیٹ نہیں ہوتا کس کے بغیر, یعنی اوبیڈینس آف اللہ کے بغیر. یعنی اللہ کے لیے ہمارے پاس کیا ہوگی, اگر اطاعت نہیں ہوگی تو آپ کا جو فیتھ ہے یعنی یقین جو ہے وہ آٹومیٹکلی کمپلیٹ نہیں ہوگا. تو فیتھ ہمارے پاس انکمپلیٹ ہے وداؤٹ اوبیڈینس آف اللہ. تو یہ تھے ہمارے پاس کچھ پوائنٹس اوبیڈینس آف گاڈ سے ریلیٹڈ. پیپر کے اندر اگر آپ سے پوچھتے ہیں تو اس طرح سے آپ نے پوائنٹس لکھ دینے ہیں. یہ پوائنٹس کچھ مینشن ہے آپ کے سامنے, کچھ یہاں سے آپ نے اٹھا لینے ہیں. اسی طرح یہ پوائنٹ آپ تینوں میں لکھ سکتے ہو. اور یہاں پر جو ہمارے پاس لکھا گیا ہے کہ بھائی رولرس وہ آر فرام امنگسٹ یو, تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. یہ آپ ایز اے مین پوائنٹ لکھ سکتے ہو. اگر آپ سے اوبیڈینس آف اللہ کے بارے میں پوچھے, پروفٹ کے بارے میں پوچھے, یا پھر ایگزیکیوٹیو اتھارٹی کے بارے میں پوچھے, تو تینوں جگہ پہ یہ پوائنٹ جو ہے وہ ویلڈ رہے گا, کیونکہ ان تینوں کے بارے میں بات یہاں پر ہو رہی ہے. اسی طرح اوبیڈینس کے بارے میں کوئی ڈیفینیشن پوچھے تو آپ نے یہ لکھ دینا ہے. اس طرح کی ویڈیوز جو ہے وہ مزید آتی جائیں گی. اب یہ لیکچر نمبر 3 ہے, نیکسٹ لیکچر نمبر 4 کے اندر ملیں گے. اللہ حافظ.